السلام علیکم. میں خوشبوئے مدینہ میوزیم کے چینل پر آنے والے تمام معزز ممبران کو خوش آمدید کہتا ہوں. ویڈیو شروع ہونے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچے. میرا اس چینل کو بنانے کا مقصد ہی یہ تھا کہ میں اس میوزیم میں موجود تمام عظیم ہستیوں سے منسوب نوادرات کی زیارت دنیا میں موجود ہر شخص کو کرواؤں, اور میں اس مقصد میں کافی حد تک کامیاب ہو رہا ہوں, جو کہ صرف اللہ تعالیٰ کے فضل کرم اور آپ لوگوں کی محبت سپورٹ کی وجہ سے ممکن ہوا ہے. اسی طرح اپنی سپورٹ اور پیار سے نوازتے رہیں. میں انشاءاللہ آپ کے لیے ایسے ہی عظیم ہستیوں کے نایاب نوادرات کی ویڈیوز لاتا رہوں گا. شکریہ. یا اللہ یا اللہ اللہ یا اللہ یا. السلام علیکم. امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں, جس میں آپ کو اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی کھڑکی کا پردہ دکھایا جا رہا ہے. یہ مبارک پردہ اس وقت خوشبوئے مدینہ میوزیم میں موجود ہے. چھپا